शहर में बादल बरस पड़े, क्लाउड बर्स्ट जैसी सूरत हाल। गुलशन रावी, समनाबाद, फिरोजपुर रोड पर तेज बारिश। शिमला पहाड़ी, चुबुर्जी और लक्ष्मी भी भीग गई। सेक्रेटेरिएट, मॉल रोड, पोर्ट लखपत, जौहर टाउन, मॉडल टाउन और मुल्तान रोड पर भी बादल बरसे। नशेबे इलाकों में पानी जमा हो गया, गर्मी का जोर टूट गया। पीडीएमए के मुताबिक 24 जुलाई तक तूफानी बारिशें होंगी। रावी में सैलाब का अलर्ट, कमिश्नर, डीसी और सीटीओ के अफसरान को अलर्ट रहने के अहकाम। कहाँ कितनी बारिश हुई, तफसील सामने आ गई। गुलशन रावी 98 और समनाबाद में 85 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। जौहर टाउन 86, सकिया 57, इकबाल टाउन में 40 मिलीमीटर बारिश। फर्खाबाद 50, लक्ष्मी चौक 30 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। सबसे बड़ी इलाजगाह में दिल वाले रुल गए। न्यू अस्पताल में 3 इकोकार्डियोग्राफी मशीनें खराब, इकलौती मशीन भी इंडोर मरीजों तक महदूद। अमराज़े क़ल्ब के मरीज इकोकार्डियोग्राफी टेस्ट न होने पर परेशान। टेस्ट तातुल से 2-4 होने से इलाज मुआवजा शदीद मुतासर है। रोटी और नान की कीमतों में होशरुबा इजाफा। रोटी 25, नान 35 रुपए का करने का मुतालबा। आटा, गैस महंगे, दीगर अखराजात बढ़ चुके। नान बाई एसोसिएशन ने इंतजामिया को आगाह कर दिया। रोटी महंगी होगी या नहीं, कीमतों से मुतालिक जिले इंतजामिया के साथ आज बैठक होगी। शहर में रोटी 20, नान 30 का बेचा जा रहा है। महकमा खुराक का दावा, सरकारी नखनामे में रोटी 14 रुपए की है। दस लाख मुलाजमीन के साथ हाथ हो गया। महकमा खजाना ने तनख्वाहों में इजाफे से महरूम कर दिया। बजट में मंजूरी के बावजूद रवा माह तनख्वाहों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी न किया गया। मुलाजमीन मुंह देखते रह गए। बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में 7% इजाफा किया गया। जूतों की सप्लाई पर भी सेल्स टैक्स रिटेल कीमत पर होगा। एफबीआर ने सेल्स टैक्स के नफाज का तरीकाकार वज़ा कर दिया। सेल्स टैक्स के नफाज और वसूली के लिए इम्प्लीमेंटेशन मैट्रिक्स भी जारी। डिजिटली इंटीग्रेटेड पीओएस कंप्लाइंट रिटेलर्स के जरिए होने वाली फरोख्त दस्तावेजी और काबिल तस्दीक करार। डिस्ट्रिक्ट पुलिस फील्ड ऑपरेशंस के लिए 13 अरब 52 करोड़ रुपए मंजूर। सीटीओ लाहौर के लिए 3 अरब 13 करोड़ 47 लाख रुपए रखे गए। सीसीपीओ लाहौर के मरकजी इंतजामी दफ्तर के लिए 2 अरब 29 करोड़ रुपए मुख्तस। इंतजामी और रोजमर्रा अखराजात के लिए 1 अरब 46 करोड़ 50 लाख रुपए मंजूर। लेस्को का एएमआई सिंगल फेज स्मार्ट मीटर्स दोहरा मयार, सार्फिन के लिए आम। हुकूमत को स्मार्ट मीटर्स देने की मंजूरी। लेस्को हुकूमत के आम मीटर्स को एएमआई स्मार्ट मीटर्स से तब्दील करेगी। इदारों और महकमों के लिए जदीद स्मार्ट लगाने का मुरासला भिजवा दिया गया। तमीराती मकामात के लिए नए हिफाजती अहकाम जारी। सड़कों पर तमीराती मलबा या सामान रखने के लिए मुतलका अथॉरिटी की तहरीरी इजाजत लाजिम। तमीराती सामान और मलबा रोजाना की बुनियाद पर सड़क से हटाना होगा। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने तमीराती सामान को ग्रीन शीट से ढांपना लाजमी करार दे दिया। बच्चों में ग़िज़ाई कमी और साफ पानी का मंसूबा। पंजाब हुकूमत ने नए तरक्याती मंसूबे की मंजूरी दे दी। नए फेज के तहत मंसूबे पर 7 अरब लागत आने का तखमीना। सूबे में पानी की फराहमी, सीवरेज, सफाई का निज़ाम बेहतर किया जाएगा। कोरोना लॉकडाउन में मिलने वाले कन्वेंस अलाउंस की रिकवरी नहीं होगी। तदरीसी और गैर तदरीसी अमले की तनख्वाहों से कोई कटौती ना की जाए। महकमा तालीम का तमाम इदारों के सरबराहान को मुरास्ता जारी। 32 चालान के जरिए कोरोना कन्वेंस अलाउंस जमा करवाने की जरूरत नहीं। प्राइमरी स्कूलों में लैब्स ना होने का इंकशाफ। एआई मजमून नोटिफाई ना होने से किताबों की छपाई में ताखीर। एआई मजमून आइंदा तालीमी साल से पढ़ाया जाएगा। सरकारी स्कूलों में एआई लैब्स ना होने से मनसूबा इल्तवा में पड़ गया। अब प्राइमरी स्कूलों में एआई को बतौर चैप्टर शामिल करने की तजवीज़। तलबा को पेशा वराना और अमली महारतों की तरबियत की फराहमी। महकमा तालीम का कॉलेजेस में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिप्लोमा शुरू करने का ऐलान। डिप्लोमा आईसीएस के मुतरातिफ होगा। तमाम सरकारी कॉलेज को लकाई टेक्निक बोर्ड से इल्हाक करने के अहकाम जारी। अहम शाहराहों पर जदीद व्हीकल वीडियो डिटेक्शन सिग्नल्स लगाने का मंसूबा।
ٹیپا نے پروجیکٹ کے لیے 59 کروڑ فنڈز کا مراسلہ لکھ دیا. چند مقامات پر ٹیپا نے پیلیکن سگنلز لگا دیے. 20 سے زائد مقامات پر مزید لگانے باقی. منصوبے کو پایہ تکمیل پہنچانے کے لیے فوری فنڈز کے اجرا کا مطالبہ. گلبرگ 3 بلاک کا پارک خستہ حالی کا شکار. پارک میں بچوں کے جھولے غائب, تفریحی سہولیات ناپید, حفاظتی دیواریں ٹوٹ پھوٹ کا شکار, جنگلیں بھی غائب, گھاس کی جگہ مٹی سے سوکھے پتوں نے لے لی. شہریوں کا پارک کی فوری بحالی کا مطالبہ. گرہ فروشوں اور ملاوٹ مافیا کے خلاف مؤثر کارروائیاں. گرہ فروشی اور غیر معیاری اشیاء خورنوش کی فروخت پر 73 لاکھ جرمانے. ناقص صفائی اور غیر محفوظ خوراک فراہم کرنے پر ریسٹورنٹس کے خلاف بھی سخت کارروائی. سیشن عدالت میں بچہ حوالگی کیس. عدالت کا 4 بچے والد کے حوالے کرنے کا حکم. بچوں میں 14 سالہ محمد بابر, 11 سالہ آسیہ, 8 سالہ تجاول اور 6 سالہ زینب شامل. ایڈیشنل سیشن جج ماریہ زمان نے سماعت کی. ہائی کورٹ میں ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کے لیے جوڈیشل کمیشن کا اہم اجلاس کل ہوگا. 10 نشستوں پر 24 امیدواروں کے ناموں پر غور ہوگا. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب محمد امجد پرویز, فیڈرل پراسیکیوٹر جنرل غلام سرور نہنگ کا نام شامل. ڈپٹی اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ, پراسیکیوٹر جنرل فرحاد علی شاہ پر بھی غور ہوگا. ایڈیشنل اٹارنی جنرل منور دوگل, بیرسٹر عثمان غنی, سیشن جج ناصر جاوید رانا اور محمد شان گل سمیت دیگر وکلاء کے نام زیر غور آئیں گے. پبلک ہیلتھ انجینئرنگ میں گھپلوں کا انکشاف. 39 کروڑ 69 لاکھ کی اضافی سیکیورٹی سے متعلق بے ضابطیاں. تمام گارنٹیز, اضافی سیکیورٹیز اور متعلقہ ریکارڈ آڈٹ سے تصدیق کروانے کا حکم. آڈٹ حکام نے مالی سال کانٹریکٹ شرائط کی خلاف ورزی قرار دے دیا. وزیر مواصلات صہیب احمد بھٹ کی زیر صدارت اجلاس. ممکنہ فلڈ زدہ سڑکوں پلوں کے معائنے کی ہدایت. کہا مانسون کے دوران ایمرجنسی رسپانس ٹیمیں 24 گھنٹے ہائی الرٹ رہیں گی. ممکنہ متاثرہ شاہراہوں کے لیے متبادل ٹریفک پلان پیشگی تیار کرنے کی ہدایت. منڈی مارٹ کاچا کی گراؤنڈ بریکنگ اور افتتاحی تقریب. وزیر اعلیٰ کی معاون سلمہ بٹ تقریب کی مہمان خصوصی. سلمہ بٹ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا, کاہنہ منڈی کو اب منڈی مارٹ بنایا جائے گا. پنجاب بھر میں اشیاء خورنوش کی سپلائی میں کوئی کمی نہیں. سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر احسان بھٹا کی زیر صدارت اجلاس. اوقاف کی لیز ریکوری میں 11.71%, ٹھیکہ جات کی وصولیوں میں 8.50% تاریخی اضافہ. ترقیاتی اسکیم حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ مکمل کر لی گئی. 97% فنڈز کے استعمال کا غیر معمولی ہدف حاصل کیا گیا. ڈی جی ستھرا پنجاب اتھارٹی عمر جاوید متحرک. ہیڈ کوارٹرز میں اہم اجلاس طلب. بولے کانٹریکٹرز کی جانب سے تنخواہوں کی عدم ادائیگی قابل قبول نہیں. تمام افسران فیلڈ نگرانی کے لیے ڈیجیٹل ڈیش بورڈ کا بھرپور استعمال یقینی بنائیں. ایم ڈی زاہد پرویز کی زیر صدارت پی ایچ اے کا اجلاس. اے ایم ڈی سونا وحید بٹ نے بریفنگ دی. کہا پارکس میں بہترین سہولیات کی فراہمی یقینی بنائیں گے. شجرکاری کے لیے مفت پلانٹ ہوم ڈلیوری کا آغاز. مالی وسائل بڑھانے کے لیے مارکیٹنگ شعبہ اہم کردار ادا کرے گا. سروسز اکیڈمی کے پروبیشنری افسران کی پیسی ہیڈ آفس آمد. کمشنر پنجاب سوشل سیکورٹی ذوالفقار علی کھرد سے ملاقات. افسران کو دائرہ کار ورکرز کو فراہم کی جانے والی سہولیات پر بریفنگ دی. افسران نے ڈیجیٹل اصلاحات اور محنت کشوں بارے اقدامات کو سراہا. چیئرمین لاہور بورڈ پروفیسر ڈاکٹر بدرالاسلام کا مختلف برانچز کا اچانک دورہ. فیسیلیٹیشن سینٹر کے باہر سائلین سے ملاقات کی. ڈاکٹر بدرالاسلام نے سائلین سے بورڈ سے متعلق ان کے مسائل سنے اور انہیں فوری حل کرنے کا حکم دیا. چائلڈ پروٹیکشن بیورو اور کنیڈ کالج کے درمیان مفاہمتی یادداشت. چیئرپرسن سار احمد اور پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر ایرم انجم کے مابین بچوں کی فلاح و بہبود بڑھانے پر اتفاق. کنیڈ کالج کے طلباء کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے اداروں میں انٹرنشپ, عملی اور رضاکارانہ خدمات کے مواقع فراہم کیے جائیں. اور پی سی بی ٹیلنٹ ہنٹ اسکول کرکٹ کا دوسرا سیزن لانچ. 39 ڈسٹرکٹس میں اسکول کرکٹ کروائی گئی. رواں سال 1200 اسکولز حصہ لیں گے. سینئر جی ایم ڈومیسٹک اسامہ شرون نیازی اور سابق کپتان مصباح الحق کی نیوز کانفرنس. مکمل سپورٹ پر چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کے شکر گزار.